میرا وسیلہ حضور ہے دونوں جہاں میں میرا وسیلہ حضور ہے دنیا حضور ہے میری عقبی حضور ہے دنیا حضور ہے میری عقبی حضور ہے کونین دائرہ ہو تو کہنا پڑے گا یوں کونین دائرہ ہو تو کہنا پڑے گا یوں اس دائرے کا مرکزی نقطہ حضور ہے اس دائرے کا مرکزی نقطہ حضور ہے موتی خدا کی شان موتی خدا کی ذات ہے قاسم نبی کی شان خالق کی ہر عطا کا ذریعہ حضور ہے خالق کی ہر عطا کا ذریعہ حضور ہے بتلا رہی ہے ساتھ حدیث انا لہا بتلا رہی محشر میں بخششوں کا وسیلہ حضور ہے محشر میں بخششوں کا وسیلہ حضور ہے دنیا حضور ہے میری عقبی حضور ہے میرا سکون میری تشبیہ میری امید میرا سکون میری امید میرا یقین میرا بھروسہ حضور ہے میرا یقین میرا بھروسہ حضور ہے دنیا حضور ہے میری عقبی حضور ہے میرا سراغ میری علامت ہے
میرا نشان میرا سراغ میری علامت میرا نشان